صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے زیادہ تر لوگ جہنم میں جائیں گے، جہنم میں لے جانے والی زیادہ تر کون سی چیز ہے؟ قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو چیزیں ہیں، انسانی جسم میں دو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے انسان اکثر جہنم میں جائے گا، الفم والفرج، ایک منہ ہے اور دوسری شرمگاہ ہے، ایک منہ اور ایک شرمگاہ، ان دو کی وجہ سے اکثر لوگ جہنم میں جائیں گے۔ کچھ لوگ منہ سے حرام کھائیں گے، حرام غذا، وہ بھی جہنم میں جائیں گے، کچھ لوگ اپنی شرمگاہوں کو غلط استعمال کریں گے، وہ بھی جہنم میں جائیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر لفظ فرمایا الفم والفرج، منہ اور شرمگاہ، یہ دونوں چیزیں زیادہ تر مسلمانوں کو جہنم میں لے جائیں گی، اس لیے ہم ان چیزوں کا جائزہ لیں اور اپنے متعلق سوچیں۔